नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मौजूद सामईन अस्सलाम वालेकुम। आज मैंने आपको सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी के बारे में बताना है। इनका पूरा नाम अल मलक अल आदिल नूरुद्दीन अबू अल कासम मोहम्मद बिन इमादुद्दीन ज़ंगी था। ये 1118 ईस्वी में पैदा हुए। इनके वालिद का नाम इमादुद्दीन ज़ंगी था, जो कि अपने वक्त के बहुत आदिल हुक्मरान थे, जिन्होंने बहुत सारे इलाके मुसलमानों के लिए फतह किए। नूरुद्दीन ज़ंगी अपने दौर में फातेह कहलाते थे। आपने अपनी औलाद की बहुत अच्छी तरबियत की। आपकी वफात के बाद आपके दो बेटे सैफुद्दीन और नूरुद्दीन ज़ंगी, इन दोनों के दरमियान आपकी सारी सल्तनत तकसीम कर दी गई। नूरुद्दीन ज़ंगी को हलब का हुक्मरान बनाया गया। नूरुद्दीन ज़ंगी ने करीब करीब के बहुत सारे इलाके जहां ईसाई रहते थे, ईसाइयों से वो इलाके फतह करके मुसलमानों के हवाले किए। और फिर नूरुद्दीन ज़ंगी की शादी उस वक्त के फातेह मोइनुद्दीन की बेटी के साथ हुई। नूरुद्दीन ज़ंगी ने अपने दौर में बहुत सारी जंगें लड़ी और बहुत सारे इलाके फतह किए। उनमें ये शाम तक पहुंच गए फतूहात करते करते। इनकी बड़ी ख्वाहिश थी कि बैतुल मक़दस यानी फ़लस्तीन को फतह किया जाए, लेकिन आपकी ज़िंदगी में ये ख्वाहिश पूरी नहीं हुई। आपने बहुत बड़ा लश्कर तैयार किया हुआ था। नूरुद्दीन ज़ंगी की फौज बहुत बहादुर थी। बहुत बड़े बड़े जंगजू इसके लश्कर में शामिल थे। उन्हीं में एक नाम सलाहुद्दीन अयूबी का है। सलाहुद्दीन अयूबी नूरुद्दीन ज़ंगी के सिपा सलार थे, लेकिन फिर भी नूरुद्दीन ज़ंगी ने सलाहुद्दीन अयूबी की नेकी और परहेजगारी को देखकर सलाहुद्दीन अयूबी के साथ अपनी बेटी की शादी की थी। नूरुद्दीन ज़ंगी ने एक मिंबर बनाया हुआ था जो कि बहुत खूबसूरत था। कहा करते थे, जब मैं मस्जिद अक्सा को फतह करूंगा तो मैं ये मिंबर अपने हाथों के साथ वहां नस्ब करूंगा। लेकिन उनकी जिंदगी में ये ना हो सका, तो उनकी फौज के सिपा सलार सलाहुद्दीन अयूबी ने बैतुल मक़दस को फतह किया और उनका वो बनाया हुआ मिंबर फ़लस्तीन लेके गए और वहां जाके उन्होंने मस्जिद अक्सा में इसको खुद अपने हाथों के साथ नस्ब किया। नूरुद्दीन ज़ंगी ने अपने दौर में बहुत सारी मसाजिद और मदरसे कायम किए। ये खुद भी दीन का इल्म सीखते थे और दीन के साथ इनका बड़ा लगाव था। इन्होंने मसाजिद और मदरसे कायम किए, बहुत सारे हस्पताल बनाए जहां पे फ्री दवाइयाँ दी जाती थीं। मदरसों में बहुत बड़े बड़े उलमा उस्ताद रखे गए थे, जिनको नूरुद्दीन ज़ंगी लाखों के हिसाब से हर महीने तनख्वाहें देता था। इसने बहुत बड़े बड़े दारुल हदीस कायम किए हुए थे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बहुत बड़ा आशिक था। कहा करता था, असल इल्म कुरान पाक है, लेकिन कुरान पाक को क्योंकि हदीस के बगैर समझा नहीं जा सकता, इसलिए बड़े बड़े दारुल हदीस बनाए और उलमा कायम किए। बहुत बड़े बड़े मुहद्दिस वहां पे तैनात किए और उनको कहा कि आपने सारा दिन सिर्फ इधर मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसें पढ़ानी है। और कहा करते थे, अगर बादाम चाहिए, पिस्ते चाहिए, जो चीज चाहिए मुझे बतानी है, दुनिया का कोई काम नहीं करना, सिर्फ मेरे नबी की हदीसें पढ़ानी है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ वालिहाना इश्क रखते थे। इस वजह से सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी से मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बहुत बड़ा काम लिया। उस वक्त सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी की हुकूमत हलब से शाम तक पहुंची हुई थी। ये शाम के सुल्तान थे। इनकी ख्वाब में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो लोग सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी को दिखाए और कहने लगे, ये दोनों मुझे परेशान कर रहे हैं। सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी ने लश्कर तैयार किया
بہت سارے تحفے اکٹھے کیے اور شام سے مدینہ منورہ کی طرف چل پڑا کہ میرے نبی نے مجھے پکارا ہے تو میں ضرور جاؤں گا۔ 16 دن کا سفر کر کے شام سے مدینہ نور الدین زنگی پہنچے۔ وہاں جا کے آپ نے سارے مدینے کی دعوت کی اور آرڈر دیا کہ کوئی بھی شخص اپنے گھر میں نہ رہے، بلکہ سب لوگ سلطان نور الدین زنگی کی دعوت پر دربار میں پہنچے۔ جب سب لوگ آ گئے، سب کو تحفے دیے۔ سلطان نور الدین زنگی خود سب کو تحفے دیتے تھے، لیکن کہتے ہیں کہ جو 2 شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے دکھائے تھے، ان میں مجھے وہ نظر نہیں آ رہے۔ سلطان نور الدین زنگی نے مدینہ کے گورنر سے پوچھا، کیا اس وقت مدینے کے گھروں میں کوئی بھی شخص نہیں ہے؟ تو ان کو بتایا گیا کہ سارا مدینہ آ گیا ہے سوائے 2 لوگوں کے۔ وہ 2 شخص ہیں، بڑے نمازی پرہیزی ہیں، سارا دن عبادت کرتے ہیں، ساری رات عبادت کرتے ہیں، اپنے گھر میں بیٹھے رہتے ہیں، کسی سے زیادہ ملتے نہیں ہیں، ان کے بڑے نورانی چہرے ہیں، بڑی بڑی داڑیاں رکھی ہوئی ہیں، تو صرف وہ ہیں اپنے گھر میں، وہ صرف ظہر کے ٹائم نکلتے ہیں، اس وقت وہ باہر نہیں نکلتے۔ سلطان نے کہا کو میرے پاس لے کے آؤ۔ جب وہ دونوں لوگ آ گئے، وہ دونوں شخص آ گئے، سلطان نور الدین زنگی نے دیکھ کے پہچان لیا۔ سلطان کہنے لگے ان کو باندھ دو اور ان کے گھر کی تلاشی لی جائے۔ ان دونوں کو باندھ دیا۔ وہ دونوں شخص روز اللہ کی راہ میں کچھ چیزیں تقسیم کیا کرتے تھے، کبھی کوئی کھانا، کبھی کچھ کبھی کچھ۔ تو جب ان کے گھر کی تلاشی لی گئی تو سوائے چند کتابوں کے اور وہ چیزیں جو وہ تقسیم کیا کرتے تھے ان کے علاوہ ان کے گھر سے کچھ نہ ملا۔ جب چٹائی اٹھائی گئی تو اس کے نیچے ایک سرنگ کھودی ہوئی تھی، اور جو سرنگ تھی وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضہ مبارک کے قریب تک پہنچ چکی تھی۔ وہ دونوں عیسائی تھے اور بہت پیسہ لے کے کسی کے کہنے پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جسم مبارک ان کے روضہ اقدس سے نکال کر اپنے ساتھ لے جانا چاہتے تھے۔ سلطان نے کہا میرے نبی نے مجھے اطلاع دی ہے تو میں تم دونوں کو قتل کروں گا۔ سلطان نے دونوں عیسائیوں کو قتل کیا۔ سلطان نور الدین زنگی کہتے ہیں کہ جب میں نے ان کو قتل کر دیا، قتل کر کے پھر ان کے جسموں کو جلا دیا گیا تھا، کہتے ہیں اس کے بعد پھر میں نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خواب میں دیکھا تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کچھ فرما نہیں رہے تھے، صرف میری طرف دیکھ کے مسکرا رہے تھے اور آپ خوش تھے۔ اس کے بعد سلطان نور الدین زنگی نے روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چاروں طرف کھدائی کروائی اور سیسا پلائی دیوار بنا لی۔ یہ دیوار 5 کونوں والی بنائی گئی تاکہ خانہ کعبہ کے ساتھ مشابہت نہ ہو، اس لیے 4 کونوں والی نہیں بنائی، 4 دیواروں والی نہیں بنائی، 5 دیواریں، 5 کونوں والی وہ دیوار چاروں طرف بنائی گئی۔ اور اس کے بعد اور کچھ اور بادشاہوں نے بھی اس دیوار کی اور زیادہ مضبوطی کے لیے اور زیادہ کام کیا تاکہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جسم اقدس کو کوئی تکلیف نہ پہنچائے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جیسے اللہ تعالیٰ کے حکم کے ساتھ، اللہ کی مرضی کے ساتھ اپنی اس جگہ پہ موجود ہیں تو وہیں پہ آرام فرما رہے ہیں۔ سلطان نور الدین زنگی کے دور میں جب لوگوں نے دیکھا کہ ہر بندہ نور الدین زنگی کو ہی پسند کرتا ہے تو دشمنوں نے سازش کرنی شروع کر دی، اور سلطان نور الدین زنگی اور ان کے سپہ سالار صلاح الدین ایوبی دونوں کو قتل کرنے کے لیے بہت سارا پیسہ کسی گروہ کو دیا اور کہا کہ ہر قیمت پر ان کو شہید کیا جائے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی تو بچ گئے لیکن سلطان نور الدین زنگی نہ بچ سکے، ان کو زہر دے کر شہید کیا گیا۔ اور یہ 15 مئی 1176 میں انہوں نے انتقال فرمایا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے سلطان نور الدین زنگی کی قبر پر اللہ تعالیٰ لاکھوں رحمت نازل فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کی قبر کو روشن اور منور فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں بھی دین کی خدمتیں کرنے کی توفیق عطا فرمائے تاکہ ہمارے جانے کے بعد بھی لوگ ہمارا ذکر خیر کریں اور اللہ ایسے عمل ہم سے لے لے جو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائیں۔
وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.